वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ की जाती उमरा में अहम बैठक हुई है। वज़ीर आला मरीम नवाज भी मुलाकात में शरीक हुई। ज़राए के मुताबिक 2 घंटे जारी रहने वाली मुलाकात में अहम सियासी अमूर ज़ेर गौर आए। मुलाकात में हुकूमती और सियासी मामलात पर नवाज शरीफ से गाइडलाइन ली गई। तहरीक इंसाफ के तहरीरी मुतालबात पर भी जोर गौर किया गया। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ है। सूबे में जारी रोड्स और हेल्थ की तरक्याती कामों का जायजा। रोड बहाली प्रोग्राम के तहत 462 प्रोजेक्ट्स की मंजूरी, 455 पर काम शुरू। रोड बहाली प्रोग्राम के तहत तामीर और बहाली का 25% से ज़ायद काम मुकम्मल। मरीम नवाज का रोड्स की तामीर और मुरम्मत आखिरी साल तक मुकम्मल करने की हिदायत। लाहौर में जदीद मयार की ट्रैफिक के लिए एक और इनकलाबी इक़दाम। शहर की सड़कों पर साइकिल और मोटरसाइकिल सवारों के अलग रास्ता मुख्तस। मरहलावार शहर की तमाम सड़कों पर बाइकर लाइन्स बनाई जाएंगी। फिरोजपुर रोड पर दोनों अतराफ 10 किलोमीटर तवील बाइकर लाइन पर काम जारी। सूबाई वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट का हल्का PP 174 का दौरा। बिलाल यासीन ने जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर ने कहा कि अवामी शिकायत का अजाला उनकी दहलीज पर किया जाएगा। यह हल्का मियां नवाज शरीफ की अमानत है, खिदमत में खयानत का सोच भी नहीं सकता। डाका डाले और कहे कि मैं डाके के पैसे से मस्जिद बना दूंगा, मदरसा बना दूंगा, अस्पताल बना दूंगा, यूनिवर्सिटी बना दूंगा, तो क्या वो करप्शन और रिश्वत नहीं होती? इस मुल्क में नफरत के बीज बोए, इन्होंने तकसीम डाली, इन्होंने सियासत को जहर आलूद किया। हम तो आज भी खिदमत की सियासत कर रहे हैं। इन लोगों से जो वादे किए थे आज पूरे करने आए हैं। इस इलाके की तकदीर बदलने आए हैं। दुनिया ने PTI का असल चेहरा देख लिया। अब तुम आउट हो चुके हो। मुजरिम और उसके हवारियों को सजा हुई है। NCA ने पैसा पाकिस्तान को दिया, उन्होंने जेबों में डाल लिया। विभाग की वज़ीर इत्तलात ताताड़र की तनकीद। कहा कि बानी PTI ने मुल्क में तकसीम डाली, सियासत को जहर आलूद किया। ये इस्लामी टिच है। मजहब कार्ड इस्तेमाल करके झूठ बोलते हैं। अब जो मर्जी कार्ड ले आओ, तुम पर सर्टिफाइड डाकू की मोहर लग चुकी है। अदालत ने बानी PTI को बदयानत करार दे दिया है। गैर मुल्की मीडिया बानी को करप्ट मियां बीवी के अलकबाज से नवाज रहा है। बानी के चेले और चमचों को अभी भी अपने आका की करप्शन नजर नहीं आती। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। कहा कि वज़ीर आज़म होकर भी एक इदारे का ट्रस्टी होना संगीन जुर्म है। सूबाई वज़ीर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। ड्रग रूल्स टास्क फोर्स का क़याम, सर्विस स्ट्रक्चर की तैयारी और मुख्तलिफ अमूर ज़ेर बहस आए। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा मयारी रजिस्टर्ड अद्वियात की तैयारी और फ़रोख्त वज़ीर आला का विजन है। अमरीकी कंपनी पंजाब में माहौलियाती मनसूबों में सरमायाकारी करेगी। महकमा सनअत व तिजारत का अमरीकी सरमायाकार कंपनी से मुआहदा तय पा गया। सूबाई वज़ीर चौधरी शाफे हुसैन ने कहा कि सूबे में मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से निपटने के लिए मिलकर काम किया जाएगा। PTI दौर में पाकपतन के सरकारी स्कूल्स में दाखिलों का रिकॉर्ड मशकूक है। पंजाब असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया। महकमे की ऑडिट रिपोर्ट 2021 में पाकिस्तान के सरकारी स्कूल्स में जाली दाखिलों का इंकशाफ हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक जिला पाकपतन में सरकारी स्कूल्स में 58% दाखिलों का रिकॉर्ड न मिल सका। महकमा ऑडिट ने रिपोर्ट पंजाब असम्बली को भिजवा दी। महकमा तालीम का जश्न स्टीम पंजाब 2025 का ऐलान। पॉलिसी यूनिट पाक अलायंस फॉर मैथ्स के ताउन से जश्न स्टीम मुकाबला होगा। मुकाबले में तमाम मिडल हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों के तलबा हिस्सा लेंगे। फॉर्म जमा कराने की आखिरी तारीख 24 जनवरी मुकर्रर हुई। गवर्नर पंजाब ने इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ कमर कस ली है। सरदार सलीम हैदर खान से PSF और PLF के वफूद की मुलाकात हुई है। कहा ट्रेवल एजेंट्स को कानूनी तरीके से काम करना होगा। इंसानी स्मगलिंग करने वालों की सहूलतकारों को सख्त सजा मिलनी चाहिए। अज़रबैजान के समुद्री जहाज़ों पर हुकूमत मेहरबान है। समुद्री जहाज़ों को फाइनेंशियल सिक्योरिटी कागजात से इस्तिस्ना मिल गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फरवरी में अज़रबैजान का दौरा करेंगे। अज़रबैजान की तरफ से $2 अरब की सरमायाकारी को हतमी शक्ल दी जाएगी।
PTI سینٹرل پنجاب نے اسیر اور رہا ورکرز کے لیے ویلفیئر کمیٹی بنا دی ہے۔ تشکیل شدہ کمیٹی میں 11 اضلاع کے ممبران شامل۔ لاہور سے عبدالکریم خان کا نام مقرر۔ صدر سینٹرل پنجاب احمد چٹھا اور سیکرٹری جنرل بلال اعجاز نے کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سینیٹر پروفیسر ساجد میر کی زیر صدارتی اجلاس ہوا ہے۔ حافظ سلمان اعظم اہل حدیث یوتھ فورس کے صدر منتخب۔ عبدالغفور مدنی سیکرٹری جنرل منتخب ہوئے۔ حافظ سلمان اعظم نے کہا کہ اہل حدیث یوتھ فورس ملک و ملت کی خدمت کا مشن جاری رکھے گی۔ بانی PTI کو سزا مکافات عمل ہے۔ جماعت اسلامی ڈسٹرکٹ لاہور کے عہدیداران کا اجلاس ہوا ہے۔ ملکی سیاسی صورتحال، آئین و قانون کی بالادستی اور شہری مسائل کے حل کے لیے گفتگو۔ اسٹریٹ کرائم کی بڑھتی وارداتیں اور جگہ جگہ تجاوزات کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے۔ لاہوریوں کو محفوظ خوراک کی فراہمی کا مشن۔ میٹ سیفٹی ٹیموں کا ٹرلنگٹن مارکیٹ میں کریک ڈاؤن۔ 69 گوشت بردار گاڑیوں اور میٹ گوداموں میں 2,33,000 کلو مرغیاں اور گوشت کی چیکنگ۔ 9,500 کلو بیمار مرغیاں تلف کر دیں۔ بھاری جرمانے عائد کیے۔ شہر میں فضائی آلودگی پھر سے خطرناک حد کو چھونے لگی ہے۔ شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 630 سے زائد ریکارڈ۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر آ چکا۔ زہریلی فضا سے نزلہ، کھانسی، زکام اور سانس کی بیماریاں عام ہونے لگیں۔ ڈاکٹرز کا احتیاط کا مشورہ۔ سرد رات کے اپنے رنگ، شام ہوتے ہی ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی۔ شہر میں آج کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 24 گھنٹے میں بارش کی پیش گوئی۔ شہر اور گردہ نواح میں دھند کے بادل چھا گئے ہیں۔ موٹر وے M2، M3 اور M4 کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ ترجمان موٹر ویز کا شہریوں کو محتاط ڈرائیونگ کا مشورہ۔ گاڑیوں میں فوگ لائٹس کے استعمال کی ہدایت کر دی۔ کہا کہ اگلی گاڑی سے مناسب طور پر فاصلہ رکھیں۔ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلوں کی عبوری لفٹ سے سامنے آ گئی ہے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے فہرست ویب سائٹ پر جاری کر دی۔ MBBS کے لیے کم از کم اوپن میرٹ 94.3% رہنے کا امکان۔ ٹاپ 4,000 اہل امیدوار لسٹ میں شامل۔ IG پنجاب ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے متحرک ہیں۔ مختلف اضلاع کے اہلکاروں کو علاج کے لیے مزید 29 لاکھ روپے سے زائد کی رقم جاری کی۔ ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ مختلف اداروں کے تعاون سے ہی ملازمین کو علاج کی جدید سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ SP انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارتی اجلاس ہوا۔ زیر التوا مقدمات کی پیش رفت کا جائزہ۔ ناقص کارکردگی پر متعدد انچارجز کی سرزنش اور شوکاز بھی جاری۔ فائنینشل کرائم کے مقدمات کے چلان جلد عدالتوں میں جمع کروانے کی ہدایت کر دی۔ مشکوک افراد، گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں پر کڑی نظر رکھی جائے گی۔ SP موبائل شاہمیر خالد کی DSPs کو ہدایت۔ سپروائزڈ آفیسرز کو ناکہ جات پر سیکیورٹی اقدامات مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ جامع سیکیورٹی پلان پر منوعاً عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ محکمہ جنگلی حیات کا کامبنگ آپریشن ایک سال کے دوران 4,397 ملزمان کا چلان کیا۔ 12,643 جنگلی جانور اور پرندے بازیاب کروائے۔ لاہور ریجن نے 1,485 جانور بازیاب کروا لیے۔ ملتان ٹیسٹ میں سپنرز کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگا۔ پاکستان نے ویسٹ انڈیز کو 127 رن سے شکست دے دی ہے۔ شاندار فتح پر وزیر اعظم شہباز شریف کی مبارکباد۔ کہا پاکستانی ٹیم نے بہترین بالنگ کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم کا چیئرمین PCB محسن نقوی اور ان کی ٹیم کی کوششوں کو خراج تحسین۔ پنجاب کی پہچان فن پہلوانی کے فروغ کا مشن۔ رستم پاکستان دنگل کی تیاریاں عروج پر۔ صدر لاہور دیسی کشتی مہر محمد اکرم عرف کالا پہلوان کی جانب سے حیدر قرار کے نام سے خصوصی دیسی کشتی دنگل کا اہتمام کیا گیا۔ سٹی ٹریفک پولیس اور CML کی لیبرٹی چوک سے بادشاہی مسجد تک سائیکل ریلی۔ CTO لاہور ڈاکٹر اطہر وحید بھی ریلی میں شریک۔ کہا کہ ریلی کا مقصد خوبصورت شہر کو مختلف زاویوں سے دیکھنا تھا۔ الحمرا آرٹس کونسل میں روحانیت کے موضوع پر خصوصی نشست ہے۔ سید سرفراز احمد شاہ نے زندگی کے مختلف پہلوؤں پر لیکچر دیا۔
سوالوں اور جوابات کے سیشن میں ذہنی سکون، روحانی ترقی اور ذاتی مسائل سے جڑے معاملات پر روشنی ڈالی گئی۔ پاکستان میں پہلی بین الاقوامی جانوروں اور ماحولیاتی حقوق پر کانفرنس ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ کے جسٹس اطہر من اللہ کی خصوصی شرکت۔ کہا کہ کسی کورٹ میں جانوروں کے حقوق سے متعلق پیٹیشنز کبھی نہیں آئیں۔ صرف انسان ہی نہیں، ہر جان رکھنے والی چیز کی زندگی بہت اہمیت کی حامل ہے۔ ممتاز شاعر، افسانہ نویس اور ادیب منو بھائی کی 7ویں برسی۔ منو بھائی 50 سال سے زائد عرصے تک کالم نگاری سے منسلک رہے۔ منو بھائی نے پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے بہت سے ڈرامے لکھے۔ تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا میں مبتلا بچوں کے لیے بھی بھرپور آواز اٹھائی۔